अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। सबक नंबर 16 जिसमें हम पढ़ रहे हैं फेले मजहूल। माजी मजहूल हम पढ़ चुके हैं। आज हमारा सबक है मुजारे मजहूल। इससे पहले हमने हरफ नफी के साथ माजी और मुजारे दोनों पढ़े हैं। माजी के लिए मा ज़लमा और मुजारे के लिए ला यमलिकु, यानी माजी की मनफी के लिए मा आएगा और मुजारे के लिए ला का इस्तेमाल किया जाएगा। मुजारे मुस्तकबिल करीब सीन और सौफा के साथ हमने पढ़ा। नया सबक है हमारा फेल मारूफ और फेल मजहूल। फेल की गोया के दो तकसीमें हो गई, एक तरह मारूफ एक्टिव और मजहूल पैसिव। मारूफ जिसका फाइल मालूम हो, काम करने वाला डूअर और एजेंट क्लियर हो, और मजहूल जिसमें मालूम ना हो, अननोन हो। फेल माजी मजहूल बनाने का कायदा भी हम पढ़ चुके हैं, उसकी गिरदान भी पढ़ चुके हैं। बिल्कुल आसान था कि आखिर से माकबल वाले हरफ को जेर दे देंगे और उससे पहले जो भी हरफ होंगे उनको पेश देंगे। माजी मारूफ के पहले हरफ पर पेश और आखिर से पहले वाले हरफ पर जेर लगाने से माजी मजहूल बन देता है। हमने सिर्फ थोड़ा सा एक जुमले के साथ तब्दील कर दिया कि माकबल आखिर को जेर देंगे, जैसे यहाँ फ़ुइला में माकबल आखिर यानी सेकंड लास्ट को जेर दी, उससे पहले वाला फा था उसको पेश दे दी। तो जुमला थोड़ा उमूम पे कर देंगे, उससे पहले जितने भी हरफ होंगे उनको पेश देंगे, ताकि लेवल 2 लेवल 3 जितने आगे अफ़ाल के अक़साम पढ़ेंगे सबको ये कायदा शामिल हो जाएगा। माजी मजहूल और मुजारे मजहूल बनाने के लिए कि इसका बिल्कुल अक्स है। माजी के सेकंड लास्ट को यानी मा कबल आखिर, आखिर से पहले वाले हरफ को जबर देंगे और हुरूफ अतैन को पेश देंगे, मुजारे मजहूल बन जाएगा। आसान है। मा कबल आखिर युफ़अलु, असमता यफ़अलु या यफ़अलु, तो अगर सेकंड लास्ट पर जबर ना हो तो उसको जबर देंगे और सिर्फ हुरूफ तैन को पेश देंगे। अब उसकी मिसाल दे लें। यज़रिबु था तो मुजारे मजहूल बन गया युज़रबु। सेकंड लास्ट को यज़रिबु, रा के नीचे जेर थी मालूम में, मजहूल में क्या लिया, ये सेकंड लास्ट रा, इसको जबर दे दी और हुरूफ तैन या जो था इसको पेश दे दी युज़रबु। यन सुरु से युन सरू, यन सुरु था यन सुरु, स्वाद पर पेश थी। तो ये क्योंकि सेकंड लास्ट है, माकबल आखिर बन रहा है, आखिर से पहले वाला हरफ बन रहा है, इसको जबर दे दी और हुरूफ तैन या जो है इसको पेश दे दी, बन गया युन सरू। यस्माउ असल मुजारे है यस्माउ, मीम पर तो पहले से जबर दी, लिहाजा मजीद हमें काम नहीं करना पड़ा इस बार, लेकिन हुरूफ तैन पर जो जबर थी उसको पेश से बदल दिया तो युस्माउ सुना जाता है या सुना जाएगा। युफ्ताहु असमता यफ्ताहु, मुजारे मजहूल बन गया तो युफ्ताहु, तर्जुमा बदल गया। यदरिबु मारता है या मारेगा वो एक मर्द, यगफिरु माफ करता है या करेगा वो एक मर्द, लेकिन जब इसको मजहूल बनाया तो युज़रबु, युज़रबु मारा जाता है या मारा जाएगा वो एक मर्द, युगफरु माफ किया जाता है या किया जाएगा वो एक मर्द। इस तरह यनसुरु मदद करता है या करेगा वो एक मर्द, और युनसरु मदद किया जाता है या किया जाएगा वो एक मर्द। यस्माउ सुनता है या सुनेगा, और युस्माउ सुना जाता है या सुना जाएगा उस एक को। यफ्ताहु खोलता है या खोलेगा वो एक मर्द, और युफ्ताहु खोला जाता है या खोला जाएगा उस एक मर्द को। मजहूल बन गया तो अलामत मुजारे पर पेश और आखिरी से पहले पारे पर जबर लगाने से फेल मुजारे मजहूल बन जाता है। जी, तो अब गिरदान पढ़ेंगे। देखें, यगफिरु यगफिराने से टोटल ये किया कि तमाम हुरूफ तैन को पेश दे दी। यहाँ पहले तीन में यगफिरु यगफिराने या था तो आ गया युगफरु युग युग तीनों जगहों में, और तो ता हुरूफ तैन सब जगहों में पेश दे दी। उगफरु नुगफरु हुरूफ तैन को पेश, और सेकंड लास्ट आखिरी हरफ गफर में गैन फा रा, आखिरी हरफ राय और फा मा कबल आखिर बन जाता है, सेकंड लास्ट बन जाता है, उसको जेर उसको जबर दे दी मुजारे मजहूल में, तो बन गया युगफरु। जी, मेरे साथ आप गिरदान पढ़ेंगे। इशारा भी, इशारा आसान है कि माजी मजहूल हो या मुजारे मजहूल, हाथ को उल्टा किया जाता है, जैसे किसी चीज को पलट कर बंद किया जाता है, किताब को जैसे बंद कर दिया जाता है, किसी चीज को उल्टा करने का इशारा किया जाता है कि इसको पलट दो, तो इसी तरह यहाँ पर भी क्योंकि मामला उलट हो जाता है। यगफिरु उसने माफ किया, अब वो किसी और जगह में फंस गया, आज आपने किसी ने माफ किया तो युगफरु कल किसी और जगह आपकी गलती होगी तो वो भी आपको माफ कर
دے گا. ینصرو وہ مدد کرتا ہے اور ینصرو اس کی مدد کی جاتی ہے. حالات بدلتے دیر نہیں لگتے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہر مسلمان اور انسان کو محفوظ رکھے کہ حالات کیسے پلٹتے ہیں یہ اپنی آنکھوں سے ہم نے دیکھے ہیں. مجھے کیونکہ یہ وکٹمز علاقے جو تھے سیلاب میں پنجاب کے اندر، کشمیر کا جب زلزلہ آیا تو کشمیر میں، بالا کوٹ میں اور مختلف پاکستان کے حصوں میں کام کرنے کا موقع ملا رفائی طور پر. تو حالات پلٹتے دیر نہیں لگاتے. اچھے اچھے لوگوں کو خیموں میں اور عام ایسے زمین پہ ہم نے لترتے دیکھا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے کہ مجھے بھی اور آپ کو بھی محفوظ ہوئے کہ کس وقت کون سی آفت آ جائے اور ہم زمین پہ کھڑے ہوں کچھ بھی نہ ہو. یہ جتنا اللہ کا دیا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے ہمیں کہ یا اللہ ہم اس قابل بھی نہیں تھے، تو نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ ہمیں ہر قسم کی جو سہولیات تھیں وہ دی ہیں. تو اس لیے اللہ کی نعمتوں کا بار بار شکر ادا کرنا چاہیے کہ ان مقامات سے اللہ پاک بچائے کہ جس وقت میں ایک لوگ آئے، اچھے اچھے لوگ زمین پہ کھڑے تھے. جی گردان پڑھیں گے. یغفرو، یغفرو، یغفرانے، یغفرانے، یغفرونا، یغفرونا، تغفرو، تغفرانے، تغفرونا، اغفرو، نغفرو، تغفرو، تغفرانے، یغفرنا، تغفرینا، تغفرانے، تغفرنا، اغفرو، نغفرو. جی ترجمہ کیجئے گا. معاف کیا جاتا ہے اس ایک شخص کو، معاف کیا جاتا ہے ان دو مردوں کو، معاف کیے جاتے ہیں ان سب مردوں کو. آپ کو معاف کیا جاتا ہے، آپ کو معاف کیا جاتا ہے آپ دو مردوں کو، معاف کیا جاتا ہے آپ سب مردوں کو. معاف کیا جاتا ہے مجھے، معاف کیا جاتا ہے ہم سب مردوں کو. معاف کیا جاتا ہے اس ایک عورت کو، معاف کیا جاتا ہے ان دو عورتوں کو، معاف کیا جاتا ہے ان سب عورتوں کو. معاف کیا جاتا ہے آپ ایک عورت کو، معاف کیا جاتا ہے آپ دو عورتوں کو، معاف کیا جاتا ہے آپ سب عورتوں کو. معاف کیا جاتا ہے مجھے، معاف کیا جاتا ہے ہم سب عورتوں کو. جی مضارع مجہول تھا. یغفرو، یغفرانے، یغفرونا، تغفرو، تغفرانے، تغفرونا، اغفرو، نغفرو، تغفرو، تغفرانے، یغفرنا، تغفرینا، تغفرانے، تغفرنا، اغفرو، نغفرو. پہچان بالکل آسان. رفعتین کو پیش، سیکنڈ لاسٹ کو زبر. کہیں بھی ایسی صورت ہو مضارع مجہول، چاہے وہ مضارع مجہول غفر یا پھر سے ہو، ناصر یا سو، سامع یا اسماء سے ہو، چاہے کسی بھی ابواب سے ہو، سیم یہی ہوگی. اس میں کوئی تبدیلی، مضارع مجہول میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. کسی بھی فعل سے پڑھیں گے یہی انداز، یہی شیپ، یہی شکل سیگے کہ آپ کو ملے گی. حروفین میں وہ اچھا اصل آسان یہ اس لیے مضارع مجہول کہ فعل مضارع تو آلریڈی ہم نے پڑھا ہوا ہے. سیگے کی باقی شکل تو ہمیں یاد ہے کہ اس طرح مضارع کے مذکر کے یہ ہیں، مؤنث کے یہ ہیں. اعراب کے لحاظ سے بدل دیا، سیکنڈ لاسٹ کو زبر اور رفعتین کو پیش دے دی. جی اگلا فعل ہے ینصرو. جی اسی طریقے سے میں اشارہ کروں گا، آپ اشارہ کرتے ہوئے ساتھ آواز کے ساتھ پڑھیے گا. ینصرو، ینصرانے، ینصرونا، تنصرو، تنصرانے، تنصرونا، انصرو، ننصرو، تنصرو، تنصرانے، ینصرنا، تنصرینا، تنصرانے، تنصرنا، انصرو، ننصرو. جی بہت اچھا. اچھا جی ترجمہ کیجئے گا.
तुम सराहने क्या माना होगा इसका? तुम सराहने माफ नहीं, मदद किए जाते हैं आप दो मर्द। जी, मदद किए जाते हैं आप दो मर्द। जी, और तन सुरना का क्या माना होगा? मदद की जाती हैं आप सब औरतें। जी, और यन सुरानी? यन सुराने, जी, यन सुरना ना, यन सुरानी यन इशारा। सुराने मदद किए जाते हैं वो दो मर्द। मदद किए जाते हैं वो दो मर्द। जी, एक इशारा और, उनसरू मैं मदद किया जाता हूँ। मदद किया जाता हूं मैं एक मर्द। बहुत अच्छा, आगे चलते हैं युस्माउ से। जी, किरदार पढ़िएगा। युस्माउ, युस्माआने, युस्माऊना, तुस्माउ, तुस्माआने, तुस्माऊना, उस्माउ, नुस्माउ, तुस्माउ, तुस्माआने, युस्माना, तुस्माईना, तुस्माआने, तुस्माना, उस्माउ, नुस्माउ। जी, तर्जुमा कीजिएगा। युस्माऊना, वो सब मर्द सुने जाते हैं। जी, सुना जाता है उन सब मर्दों को, सुना जाता है उन सब मर्दों को। जी, नुस्माउ, सुना जाता है हम सब मर्दों को। हम सब मर्दों को। जी, तुस्माउ, सुना जाता है उस एक औरत को। सुना जाता है उस एक औरत को। जी, तुस्माआनी, सुना जाता है आप दो औरतों को। बिल्कुल ठीक है। जी, आगे चलते हैं। हमारे पास आखिरी लफ्ज है चौथे बाब से, युजालु, युजालानी, युजालूना, तुजालु, तुजालानी, तुजालूना, उजालु, नुजालु, तुजालु, तुजालानी, युजालना, तुजालीना, तुजालानी, तुजालना, उजालु, नुजालु। जी, तर्जुमा कीजिएगा। जाला का माना है बनाना, तो तुजालु इस सीगे का तर्जुमा कीजिएगा, क्या होगा? बनाया जाता है आप एक मर्द को। बनाया जाता है आप एक मर्द को। जी, तो जालीना का क्या, युजालना इसका क्या माना होगा? बनाया जाता है उन सब औरतों को। जी, उजालू इसका क्या माना होगा? बनाया जाता है मुझे एक को। और युजालू? युजन जी, कहाँ, अच्छा ये बनाया जाता है उस एक मर्द को। और तुजालूना? बनाया जाता है आप सब मर्दों को। ठीक है, बहुत अच्छा। चार बुनियादी अवाब फेल मारूफ और मजहूल। ज़रबा यज़रिबु, ज़ुरिबा युज़रबु। मजहूल, माजी मजहूल, मुजारे नहीं, मुजारे माजी मारूफ, मुजारे मारूफ। ज़रबा मारा उसे एक ने, यज़रिबु मारता है वो एक, ज़रबा बयान करता है वो एक, यज़रिबु बयान करते हैं, ज़ुरिबा मारा गया वो एक, युज़रबु मारा जाता है वो एक, या ज़ुरिबा बयान किया गया उस एक को, युद्रब बयान किया जाता है उस एक को, ज़ुरिबा बयान की गई, मसलन मिसाल, फस्तमिउ गौर से सुनो, लहू उस मिसाल को। तो ज़ुरिबा माना मौजूद, ज़ुरिबा मसलन मिसाल बयान की गई। बयान करने वाला कौन था कोई पता नहीं, लेकिन बयान मिसाल की गई। नसरा मदद की उस एक ने, यंसुरु मदद करता है, नुसरा मदद की गई उस एक की, युनसरु मदद की जाती है उस एक की, सुम्मा फिर, ला युनसरून नहीं वो मदद किए जाएंगे। युनसरून, युनसरु, युनसराने, युनसरून, और ला युनसरून नहीं मदद, युनसरून मदद किए जाएंगे वो सब, और ला युनसरून नहीं मदद किए जाएंगे वो सब। जी, समया वो सुनता है, सुना उसे एक ने, यस्मा वो सुनता है,
وہ ایک مرد, اور سمیا سنا گیا اس ایک مرد کو, یسمع سنا جاتا ہے اس ایک کو. لقد سمع اللہ قول الذین, یقیناً سن لی بات اللہ نے ان لوگوں کی. ماضی مجہول نہیں آیا اس لیے یہاں کی مثال بھی نہیں دی قرآن میں. فتح کھولا اس ایک نے, یفتح وہ ایک کھولتا ہے, فتح کھولا گیا اس ایک مرد کو, یفتح کھولا جاتا ہے. وفتحت ابوابها, اور کھول دیے گئے ابوابها اس کے دروازے. کھولے کس نے؟ فاعل کا ذکر نہیں. غفارہ معاف کیا اس ایک نے, یغفر معاف کرتا ہے. دیکھیں ایکٹیو وائس کیا کہتے ہیں, ماضی مضارع اور اسم فاعل یہ ایکٹیو ہے. غفرہ یغفر اور اسم مفعول یہ پیسو کہلاتے ہیں. دیکھیے گا, غفرہ معاف کیا اس ایک نے, یغفر وہ معاف کرتا ہے ایک مرد, معاف کرتا ہے وہ ایک مرد. غافر معاف کرنے والا ایک مرد. غفرہ معاف کیا گیا اس ایک کو. یغفر معاف کیا جاتا ہے اس ایک کو. مغفور معاف کیا جانے والا وہ ایک مرد, یا معاف کیا جانے والا ایک مرد. جی, ان ینتہو اگر وہ رک گئے, یغفر معاف کر دیا جائے گا, لہم ان کو. یہ ضرب کی مثال تھی. خلقہ سے پیدا کیا اس ایک نے, یخلق پیدا کرتا ہے وہ ایک. خالقن پیدا کرنے والا وہ ایک. خلقہ پیدا کیا گیا اس ایک کو. یخلق پیدا کیا جاتا ہے اس ایک کو. مخلوقن پیدا کی جانے والی وہ ایک. وہم یخلقون اور وہ سب کے سب پیدا کیے جاتے ہیں. سمع سے رحمہ رحم کرنے والا, رحم کیا اس ایک مرد نے. یرحم رحم کرتا ہے وہ ایک مرد. راحم رحم کرنے والا. رحمہ رحم کیا گیا. یرحم رحم کیا جاتا ہے. مرحوم رحم کیا جانے والا. لعلکم شاید کہ تم ترحمون تم پر رحم کیا جائے. رفع رفع بلند کیا اس ایک نے. یرفع بلند کرتا ہے اس ایک کو. رافع بلند کرنے والا. رفع بلند کیا گیا اس ایک کو. یرفع بلند کیا جاتا ہے اس ایک کو. مرفوع بلند کیا جانے والا. کیف رفعت کیسے اس کو بلند کیا گیا. جی, اب کچھ مثالیں ہیں مضارع ماضی مجہول کی اور مضارع مجہول کی. ماضی مجہول کی ہم مثالیں پڑھ چکے تھے, آج مضارع مجہول کی ہیں. وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا, فتیلہ کہتے ہیں کہ کھجور کے گٹھلی کے اوپر ایک جھلی ہوتی ہے. جب کھجور آپ کھا لیں اس کی گٹھلی کے اوپر پتلی سی جھلی ہوتی ہے کلی کی طرح. وَلَا يُظْلَمُونَ لا کا معنی آ گیا نہیں. یظلم یظلمان یظلمون. ظلم یظلم اظلم لا تظلم ظالم مظلوم. ما ظلم لا یظلم مجہول آ جائے گا. ظلم اور یظلم. یظلم یظلمان یظلمون, اور لا لگ گیا تو لا یظلمون نہیں ظلم کیا جائے گا ان سب پر. فتیلہ کھجور کی گٹلی کی جھیلی کے برابر بھی, اتنا سارا بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. جی, ثم پھر. الی ربکم کیا معنی ہوگا الی ربکم؟ آپ کے رب کی طرف. ترجعون, تم سب لوٹائے جاؤ گے. جی, یرجع یرجعانی یرجعون. ترجع ترجعانی ترجعون. ارجع نرجع. یرجع وہ ایک لوٹایا جاتا ہے یا لوٹایا جائے گا. ترجع آپ ایک لوٹائے جاتے ہیں یا لوٹائے جائیں گے. ترجعانی ترجعون تم سب لوٹائے جاؤ گے. بہت اچھا. رجع یرجع ضرب یضرب سے ہے. یرسل علیکم شواظ من نار. یرسل کیا معنی ہوگا؟ وہ اسے بھیجا جائے گا. جی, مجہول ہے. یرسل بھیجا جائے گا اسے کو. علیکما تم دونوں کے اوپر. شواظ من نار تم پر آگ کا شعلہ لے کر. یرسل تو یرسل شواظ الفاعل ہے. یرسل بھیجا جائے گا شواظ من نار آگ کا شعلہ کس کے اوپر؟ علیکما تم دونوں کے اوپر. وَإِلَى اللَّهِ اور کیا معنی ہوگا وَإِلَى اللَّهِ؟ اور اللہ ہی کی طرف. ترجع الامور مطلب لوٹائے جائیں گے سارے کام جو معاملات ہیں.
جی ٹھیک ہو گیا. ترجعو یہاں بھی گزرا ہے, یہاں پر بھی آ گیا, ماضی مضارع مجرور ہے. جی ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل. لا يقبل مجهول آ گیا. قبل يقبل قبول کرنا, اور یقبل مجهول آ گیا قبول کیا جاتا ہے یا قبول کیا جائے گا اس ایک کو. لا یقبل نہیں قبول کیا جائے گا, مینا اس سے کیا چیز نہیں قبول کی جائے گی, شفاعت شفا سفارش. ولا یوخذ اور نہ ہی یوخذ لیا جائے گا, مینا اس سے عدل کوئی بدلہ کوئی فدیہ. تو یوخذ بھی مجہول ہے, دیکھیں سیکنڈ لاسٹ کو زبر ہے, حروف تین کو پیش. یقبل ما قبل آخر کو زبر اور حروف تین یا کو پیش ہے. یقبل معلوم ہے اس کا ہوگا یقبل, اس کا ہوگا یأخذ, یہ نصرہ ینصر سے یہ ضرب سے. جی فلا یخفف عنہم العذاب, فلا یخفف اور نہیں ہلکا کیا جائے گا, عنہم عنہم آپ سے نہیں ان نہیں سے, ان سب سے جی العذاب عذاب, ولا ہم اور نہیں ان سب کو ینصرون, ان سب کی مدد کی جائے گی. پتہ چاہیے ینصرون مضارع مجہول آ گیا. ستغلبون وتحشرون الى جہنم. ستغلبون سین پڑھ چکے تھے ہم, ان قریب جلد ہی جلدی. تغلبون غلبہ تم سے, سب غلبہ کا غالب معنی غلبہ پانا, اور تغلبون مضارع مجہول ہے. یغلبو یغلبان یغلبون, تغلبو تغلبان تغلبون, کیا معنی ہوگا, مغلوب ہو گئے یا تم جی سب مغلوب ہو گئے. ہاں مغلوب ہو جائیں گے تم سب, غالب تو نہیں ہو رہے نا, معلوم ہوتا تو کہتے کہ تم سب غالب ہو جاتے, لیکن اب مجہول ہے تو مجہول کا معنی مغلوب. ستغلبون ان قریب یہ جلد ہی تم سب مغلوب ہو جاؤ گے. وتحشرون حشر اور یحشر نصر ینصر سے معنی جمع کرنا, وتحشرون اور کیا معنی کریں گے تحشرون کا, اور تم سب جمع کیے جاؤ گے الى جہنم. جہنم کی طرف. اللہ پاک مجھے اور آپ کو سب کو محفوظ رکھے. یوم اس دن, یکشف کشف یکشف ضرب یزر سے معلوم ہے, یکشف ہوتا معلوم تھا, اب یہاں کیا ہے مجہول. یکشف عن ساق ویدعون الی السجود, اس دن جب پنڈلیاں کھول دی جائیں گی, یکشف کھول دی جائیں گی, عن ساق پنڈلیاں, ویدعون یہ بھی مجہول ہے, الی السجود سجدوں کی طرف. جی یہ کچھ مثالیں مزید دی ہیں مضارع مجزوم. لا یسأل کیا معنی ہوگا, نہیں سمجھ نہیں سوال کیا نہیں جائے گا, عما اس سے, یفعل جو وہ کرتا ہے, وہم اور وہ سب کے سب, یسألون ان سے وہ پوچھے جائیں گے. وہ پوچھے جائیں گے, ان سے سوال کیے جائیں گے. تو اللہ تبارک تعالیٰ اللہ تو جو بھی کرے, لا یسأل عما یفعل, جو وہ کرے کوئی اس سے سوال کرنے والے, وہم یسألون لیکن باقی سب سے حساب لیا جائے گا. فی بیوت گھروں میں, اذن اللہ اجازت دی اللہ نے, کس چیز کی, ان ترفع کہ بلند کیا جائے گا, اس کا نام, وہ بلند کیے جائیں گے. بلند کیا جائے اس کا نام, وَيُذْكَرَ اور پکارا جائے پکارا جائے, ذکر کیا جائے, فیا اس میں, اسمہ کیا چیز, اس کا اللہ اس کا کا نام. نام. مطلب اللہ پاک نے اجازت دی کہ ان ترفع اسمہ کہ اس کا نام بلند کیا جائے, وَيُذْكَرَ اور ذکر کیا جائے اس کے نام کا, فیا ان گھروں میں. اور ہمارے گھر ذکر سے, اللہ کے نام سے خالی ہو گئے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو بھی ہمارے گھروں کو بھی آباد کرے. آمین. وقوضیہ کیا معنی ہوگا, اور فیصلہ کیا جائے گا, فیصلہ کیا جائے گا, بینہم ان دونوں ان سب کے درمیان, بالحق حق کے ساتھ, وہم لا یظلمون اور وہ نہیں ظلم کیے جائیں گے. جی یظلمون مضارع مجہول ہے. ستکتب شہادت ویسألون کیا معنی ہوگا, جلد ہی تم سب تم کو لکھا جائے گا, شہادت تمہاری شہادت کو لکھا جائے گا. جی جلد ہی لکھا جائے گا, شہادتم ان کی گواہیوں کو, لکھنے والا کون ہوگا, نہیں مجہول ہے, لکھا جائے گی ان کی گواہی. ویسألون اور ان سے, وہ سب پوچھے جائیں گے. جی اور ان سب سے سوال کیے جائیں گے. یوفق عنہم من افک
मुजारे मजूर की मिसाल, माजी मजूर की मिसाल, वक़ुदियल अम्र व इलल्लाहि तुरजउल उमूर, माजी मजूर की मिसाल, मुजारी की मिसाल, युरफुल मुजरिमून बिसीमाहुम फयुखदु बिन नवासी वल अक़दाम, दोनों मुजारे मजूर की मिसालें। कुल कह दीजिए ला तुसलून अम्मा अजरमना वला नुसलु अम्मा तामलून, ये ला तुसलून मुजारे मजूर की मिसाल, नुसलु मुजारे मजूर की मिसाल। माजी मजूर की मिसालें, वला तहसबन्नल्लज़ीना, मत गुमान करें, कुतिलू फी सबीलिल्लाह, कुतिलू माजी मजूर की मिसाल है, बल जो अहयाउन, मार बल्कि जिंदा है, इंद रब्बिहिम युरज़क़ून, मुजारे मजूर की मिसाल है, वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम, मुजारे मजूर की मिसाल है, थुम्मा फिर इलैहि उसी की तरफ, तुरजऊन तुम्हारा लौटाया जाएगा, मुजारे मजूर की मिसाल है। इन्नी उमिरतु अन अकून अव्वल मन अस्लम, माजी मजूर की मिसाल है। वाला इन रुजिअतु इला रब्बी, फाइद मुतकल्लिम माजी मजूर की मिसाल है। लौ कान लना मिनल अम्रि शैउन मा कुतिलना हाहुना, मा कुतिलना मुजारे माजी मजूर मुतकल्लिम की मिसाल है। व उमिरना लिनुस्लिमा लिरब्बिल आलमीन, मुजारे मजूर। जी। तो ये हमारा माजी मजहूल का सबक अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हुआ। ये आयत में जो माजी मजहूल आए हैं, इन माजी मजहूल और मुजारे मजहूल, सिर्फ इन सीगों का आप तर्जुमा लिख कर भेज दीजिएगा। जो यहाँ इन आयत में अल्फाज आखिरी हमने पढ़े हैं, इनका तर्जुमा सीगे के साथ लिख कर भेज दीजिएगा, ये आपका होमवर्क है। और उसके साथ साथ पीछे जो हमने गिरदानें पढ़ी हैं, उनमें से युनसरु और युगफरु, ये दोनों आपने सुनानी है, और युजअलु से गिरदान आपने लिख कर भेज देनी है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। और अभी आप जो है ब्रेकआउट में एक दूसरे को मुजारे मजूर के गिरदान इन चारों से सुना दीजिए।